बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखती आंखों और सुनते कानों को हाजी अलाउद्दीन का ANTV बर्मिंघम की तरफ से सलाम कबूल हो। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हमेशा मैं आपके लिए कोई ना कोई नया टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। आज मैं अपने बहुत ही प्यारे टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज का मेरा टॉपिक है बेटी, डॉटर, के बेटी का क्या रुतबा है हमारी ज़िंदगी में, हम बेटी की परवरिश कैसे करते हैं, ये सब कुछ मैं आपसे शेयर करूंगा, आपकी राय जानूंगा और आप मेरी इस राय पे अपने कमेंट्स देने हैं। आज मेरे इस प्रोग्राम को स्पॉन्सर कर रहे हैं बर्मिंघम के पैमब्रुक सॉलिसिटर। इनका पैगाम है कि आप हमारे पास इमिग्रेशन एडवाइस के लिए, एक्सीडेंट क्लेम एडवाइस के लिए और इंजरी एडवाइस के लिए आप हमारे पास आ सकते हैं। हमारी पूरी टीम आपके लिए यहाँ बैठी आपके हक में आपके फैसले करवाती है। उनका एड्रेस है यूनिट 2B, हाई गेट बर्मिंघम सेंटर, हाई गेट रोड बर्मिंघम, B12 8EA। और यहाँ आपकी खिदमत के लिए तशरीफ रखती हैं मिसिस सिबका मिनहास और जनाब मोहसिन साहिब। उनका मोबाइल नंबर है 0788563915। आप मोबाइल पे फ़ोन करके अपनी तमाम तफसीलात इनको बताकर उनसे एडवाइस ले सकते हैं। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। बेटी अल्लाह ताला का एक आसमानी तोहफा है। अल्लाह ताला ने बेटी को रहमत करार दिया है। अल्लाह ताला कहते हैं कि बेटी जिस घर में होती है वहां रहमतें बरसती है, मैं वहां रहमत का नजूल करता हूं। अक्सर आप लोगों ने नाजरीन देखा होगा, सुना होगा कि जिन घरों में बेटियां पैदा होती हैं वहां अक्सर लोग मायूसी का इजहार करते हैं, वो खुशी का इजहार नहीं करते। और जब बेटे होते हैं तो वहां खुशी का इजहार किया जाता है। तो ये ऐसा करना हरगिज ज्यादती है। बेटी तो इतना खूबसूरत रिश्ता है, बेटियां तो इतनी प्यारी होती हैं कि इनसे घर में रौनक होती है, इनमें घर में खुशियां होती हैं और उस घर में अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल होती हैं। हमारे प्यारे नबी पाक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां थी, उनकी 4 बेटियां थी और वो अपनी बेटियों के साथ बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, उनकी इज्जत करते थे, उनका एहतराम करते थे। यहाँ तक कि हजरत फातिमा जब उनके घर तशरीफ लाती तो आप उठ के उनका इस्तकबाल करते थे, खड़े होकर उनको गले लगाते थे और अपनी चादर उनके लिए बिछा देते थे। ये हमारे नबी का किरदार था कि वो अपनी बेटियों के साथ कितना प्यार करते थे। और हम कौन होते हैं? हम क्यों ये सोचते हैं कि बेटियां हमारे लिए बोझ है, बेटियां हमारे लिए मसले मसाइल पैदा करती हैं? नहीं, बेटियां तो इतनी प्यारी होती हैं, बेटियां तो घर की जिन्नत होती हैं, बेटियों से घर में महक होती है, बेटियां तो गुलाब के फूलों की तरह होती हैं, बेटियां तो हाथों की हथेलियों की तरह नरम होती हैं, बेटियां तो माँ बाप का दुख बटाती हैं, बेटी तो अपनी माँ की तकलीफ में शामिल होती है, बेटियां तो अपने बाप के आंसू साफ करती हैं, बेटियां तो चिड़ियों की तरह महकती हैं। और जिन घरों में बेटियां नहीं होती वहां तो रौनक ही नहीं होती। घरों में रौनक सिर्फ बेटियों से है। तो जब कभी बेटी अल्लाह ताला अता करे तो खुशी का इजहार करना चाहिए। अक्सर लोग रोते हैं जब बेटी पैदा होती है, रोना शुरू कर देते हैं। तो बेटियों वालों को मैं मुबारक पेश करता हूं कि जिन घरों में पहली औलाद बेटी होती है वो खुशकिस्मत होते हैं।
ایک دفعہ حضرت موسیٰ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام تھے، تو انہوں نے پوچھا کہ یا اللہ، جب آپ بہت خوش ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب میں خوش ہوتا ہوں تو میں بارش برساتا ہوں۔ حضرت موسیٰ نے کہا یا اللہ، اس کے بعد جب اور زیادہ آپ خوش ہوتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا جب میں اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہوں تو میں لوگوں کے گھروں میں مہمان بھیجتا ہوں۔ حضرت موسیٰ نے کہا یا اللہ، اور جب اس سے زیادہ خوش ہوتے ہیں تو پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب میں بہت زیادہ خوش ہوتا ہوں تو میں لوگوں کے گھروں میں بیٹیاں پیدا کرواتا ہوں، ان کو میں بیٹیاں عطا کرتا ہوں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت ہے ہمارے گھروں میں کہ بیٹیوں کا ہونا اللہ کی رحمت ہے۔ تو کبھی بھی اپنی بیٹیوں کے ساتھ یہ سلوک روا نہ رکھے کہ یہ تو بیٹی ہے، میرے لیے مصیبت ہے، میں اس کا کیا کروں؟ نہیں، یہ اللہ کی رحمت ہے، ان سے بہت زیادہ پیار کریں۔ یہ تو بہت نازک مزاج ہوتی ہیں، یہ تو پیدا ہوتے ہی یہ پرائی ہوتی ہیں، اور بیٹیوں کو جب والدین جوان کرتا ہے، ان کی پرورش کرتا ہے، اس کی تعلیم و تربیت کرتا ہے، اس کو ایک مکمل تربیت دینے کے بعد جب وہ شادی کے قابل ہوتے ہیں تو ہم اپنے جسم کا ایک حصہ اپنے سے جدا کر کے کسی دوسرے کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ دے دیتے ہیں، اور وہ اپنے پیا کے ساتھ دوسرے دیش میں چلی جاتی ہے۔ اس وقت ایک باپ کی کیا کیفیت ہوتی ہے، اس وقت ایک ماں کے کیا جذبات ہوتے ہیں کہ ایک بچی کو پال پوس کے ہم جوان کرتے ہیں، اس بچی کی تربیت کرتے ہیں، جب وہ جوان ہو کر تنا آور درخت بن جاتی ہے تو اس کا ہاتھ پکڑ کر ہم کسی دوسرے بندے کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں، اور پھر پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اس کا مستقبل کیا ہے، اس کے ساتھ آگے جا کے کیا ہونا ہے، لیکن ہم اللہ کے سپرد کرتے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا کرتے ہیں، بیٹی کا نکاح کر کے کسی دوسرے کے سپرد کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ بیٹیاں دے کر بیٹے بنائے جاتے ہیں، پھر وہ جو بیٹیاں ہم بیاتے ہیں تو ان کے جو شوہر ہوتے ہیں وہ ہمارے داماد بن جاتے ہیں، ان کو ہم بیٹا بناتے ہیں۔ تو بیٹی جو ہے یہ ایک گھر کی زینت ہے، ہماری عزت ہے، ہمارا پیار ہے۔ تو کبھی بھی اپنی بیٹیوں کو اپنے پہ بوجھ نہ سمجھے، بیٹیوں کا نکاح کریں، جہیز کی لعنت کو ختم کریں، اور کوشش کریں کہ بیٹیوں کو وراثت میں سے حصہ دیا جائے۔ بیٹیوں کا وراثت میں حصہ ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، ان کی قسمت اچھی کرے، جہاں بھی وہ جائیں ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو، جہاں وہ رہیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں نازل فرمائے، ان کے گھروں میں برکت عطا فرمائے، اور جو لوگ بیٹیوں سے پیار نہیں کرتے، ان کو بوجھ سمجھتے ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ بیٹیاں بہت پیاری ہوتی ہیں، ان سے محبت کریں، ان کا احترام کریں، ان کا ادب کریں۔ اللہ تعالیٰ تمام بیٹیوں کو اپنے حفظ و مان میں رکھے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی میرا پروگرام کا ٹائم ختم ہوتا ہے، تو میں جاتے ہوئے ایک دفعہ پھر جنہوں نے آج اس پروگرام کو سپانسر کیا ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پیم بروک سولسٹر، یونٹ 2B، ہائی گیٹ بزنس سینٹر، ہائی گیٹ روڈ، برمنگھم، B12 8EA۔ یہاں اسپیشلسٹ بیٹھے ہیں امیگریشن اور انجری کلیم اور ایکسیڈنٹ کلیم، جہاں وہ آپ کے مسائل کا حل آپ کو بتائیں گے۔ آپ رابطہ کر سکتی ہیں مسز سبکا منہاس سے اور محسن صاحب سے۔ موبائل نمبر ہے 07885639015۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان حاجی علاؤالدین کو ANTV کی طرف سے اجازت دے۔ اللہ ہم سب کا نگہبان ہو۔ السلام علیکم۔